اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 29 اگست 2024 کو تو ہم اس بس اڈے میں آیا ہے، تو یہاں پر ایک ہمارا کشمیری جوان ہے تو جیو آفس میں کام کر رہا ہے، تو میں اس سے تھوڑا سا سوال کریں گے۔ آپ کا کیا نام؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد مقبول ڈار ہے، میں سری نگر سے ہوں۔ آپ یہاں پر کیا کام کر رہے ہیں؟ ہم یہاں پر سری نگر سے، ہم ابھی میں موجود کارگل میں ہوں، میں جیو کے ساتھ کام کر رہا ہوں۔ ابھی ہم یہاں پہ انسٹالیشن کر رہے ہیں، ہاں یہاں پہ کچھ نیٹ ورک میں خرابی آ رہی تھی تو اس کے سلسلے میں ہم یہاں پہ آئے ہیں، ہم یہاں پہ اس نیٹ ورک کو انسٹال کر رہے ہیں۔ ہاں آپ کتنا سال سے جیو آفس میں کام کر رہے ہیں؟ میں 3 سال سے اس کے ساتھ کام کر رہا ہوں۔ ہاں آپ پرماننٹ ملازم ہے کہ ایسے پرائیویٹ ہے؟ پرماننٹ نہیں ہوں، یہ پرائیویٹ ہی ہوتا ہے۔ ہاں کیا تنخواہ دیتے ہیں آپ؟ میرا تنخواہ ابھی 15,000 ہے۔ ہاں اچھا، تو آپ اس میں ابھی کیا بنا رہے ہیں؟ ابھی ہم کچھ نہیں بنا رہے، یہ ہم انسٹالیشن کر رہے ہیں کیونکہ اس کو نیٹ ورک میں تھوڑی بہت رینج کم ہوتی ہے، پھر ہم اس سے بڑا رینج لگا سکتے ہیں۔ اچھا اس میں کتنے بندے بیٹھے ہیں؟ ابھی ایک اور بندہ اوپر ہے اور میں نیچے ہوں، وہ اوپر کھول رہا ہے، انسٹال کر رہا ہے اور میں اس کو یہاں سے دیتا ہوں۔ روز آپ کام کرنا پڑتا ہے کہ اچانک ہی آپ اسے رون لگا؟ یہ انسٹالیشن کے حساب سے ہوتا ہے، کبھی کبھی آتی ہے نیٹ ورک سامان جب نکلتا ہے، پھر اس ٹائم لڑکوں کو نکلنا پڑتا ہے کام پہ، جہاں جہاں جانا ہوگا۔ ہمارے یہاں اس ٹائم کارگل، لداخ، لیہ میں 4-5 ٹیم ہیں اور ہم ایک ٹیم ہیں الگ۔ اچھا آپ لیہ میں بھی جاتا ہے کیا؟ لیہ بھی جاتے ہیں لیکن میں نہیں جاتا ہوں، میں آج پہلی بار ان کے ساتھ آیا ہوں کیونکہ میری دوسری کام بھی ہوتی ہے۔ شکریہ، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام مقبول ہے۔ مقبول صاحب شکریہ آپ نے ہمارے ساتھ اس طرح بات کیا۔ تو میری چینل کا نام جو ہے، آپ کو اگر معلوم نہیں پڑا ہے تو یوٹیوب میں جانا ہے تو ہلوی اکبر خان میرا چینل ہے، لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا۔ شکریہ، والسلام علیکم۔